الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين. تمام حضرات ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، کوئی چپ نہ رہے کوئی آدمی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادر گرامی قدر حضرت مولانا فضل الرحمن درخواستی صاحب مد ذلہ، محترم و مکرم حضرت حافظ حمداللہ صاحب دامت برکاتہم، علماء کرام، طلباء عزیز، میرے بزرگ و بھائیو، حضرت مولانا امداد اللہ صاحب دامت برکاتہم فرما رہے تھے کہ یہاں بٹھا کے مجھے آزمائش میں ڈال دیا اور مجھے پسینہ آ گیا. درست فرما رہے تھے، اس مرکز علم میں، مرکز تصوف میں، مرکز حدیث میں یقیناً گفتگو کرتے ہوئے پسینہ آ جاتا ہے. جو نسبتیں ہیں اتنی عالی شان ہیں، جو شخصیتیں ہیں باکمال ہیں، عظمتوں پر فائز ہیں، اور آج وہ نہیں. ان کے جانے کے بعد میں حضرت درخواستی نبر اللہ مرقدہ کا یہ جملہ بچپن سے ان کی تقریروں میں سنا کرتا تھا، نہ ہمیں اس کا مطلب آتا تھا نہ معنی آتا تھا، لیکن وہ اکثر یہ جملہ دہرایا کرتے تھے، کبرنی موت الکبرا، بچپن سے سنتے آئے. 35-40 سال ہم نے ان کی زبان مبارک سے یہ جملہ سنا، تو آج اس کا عملی مظاہرہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج وہ اکابر ہم میں نہیں. لیکن یہ سعادت ہمیں ضرور حاصل ہے کہ ہم ان کے راستے پر ہیں. ہم بالکل ٹھیک راستے پر ہیں اور اپنی منزل کی طرف پورے شعور کے ساتھ آنکھیں کھول کے ہم اپنا علمی اور عملی سفر جو ہے وہ طے کر رہے ہیں. اپنے راستے پر ہمیں کوئی شک نہیں، نہ اپنے اکابر کی صداقت پر، نہ ان کی جد و جہد پر، ذرا برابر بھی ہمیں شک نہیں ہے، نہ ان کے خلوص پر. تو ہم انہی کے روحانی فرزندان ہیں اور انشاءاللہ اس سفر میں ہم سرخرو ہوں گے. میں نے جو آیت کریم آپ کے سامنے تلاوت کی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ کی ناراضی سے ڈرو، اللہ کا ادب کرو، اللہ کے
حکموں کو مانو اور دیکھو سچوں اور نیک لوگوں کی صحبت جو ہے اس کو اختیار کرو، ان کے ساتھ رہو، ان کی معیت میں رہو۔ ایمان بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اس کی حفاظت صادقین کی معیت کے بغیر ممکن نہیں۔ صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، لیکن معیت نبوی نے، جو معیت زمانی بھی ہے، معیت مکانی بھی ہے، اس عظیم الشان معیت اور نسبت نے صحابہ کرام کے مقام و مرتبہ کو اتنا بلند کر دیا کہ تمام زمانوں کے لیے، قیامت تک آنے والے تمام زمانوں کے لیے وہ جماعت معیار حق اور حق پر عمل جو ہے اس کا بھی معیار بن گئے۔ اور آج ابھی حدیث پاک کی تلاوت ہو رہی تھی تو ہمارا ذہن سفر کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا ہوا تھا کہ کس طرح یہ سند چلتی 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 حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پہنچ گئی اور ہماری نسبت کتنی قوی ہو گئی۔ یہ جو آپ بہار دیکھ رہے ہیں، علماء کی، طلباء کی، بزرگوں کی، یہ اسی معیت درخواستی ہی کا فیض ہے۔ وہ معیت نہ ملتی تو یہ رونق کیسے بنتی؟ یہ ادارہ واقعتاً علوم کا مخزن بن گیا حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کی نسبت سے، انہوں نے اس نور کو پھیلایا۔ میں مختصر کرتا ہوں، یہ موضوع بہت لمبا ہے۔ ہمیں دین ملا ہے وحی کے ذریعے، ہمیں دین ملا جس ہستی پر وحی نازل ہوئی، حضور خاتم النبیین محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمیں دین ملا مومنین کاملین اور اس امت کی پہلی جماعت صحابہ کرام رضی اللہ عنہم و رضوا عنہم سے۔ ہمیں دین ملا ان کے وارث علماء حق سے۔ یہ چار ذرائع ہیں جن کے ذریعے ہمیں دین ملا، علم حقیقی ملا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ملی، سنتیں ملی، دین کی تعبیر ملی، دین کی تشریح ملی، پورا نظام ملا ہمیں دین کا۔ ان میں سے کسی ایک ذریعے کو، ایک نسبت کو بھی درمیان سے نکال دیں تو پوری عمارت جو ہے وہ دھڑام سے نیچے آ گرے گی اور ہمارے پاس کچھ باقی نہیں رہے گا۔ حضرت فرما رہے تھے کہ دین جو ہے وہ عقل کا محتاج نہیں ہے، درست فرما رہے تھے۔ اسلام نہ تو عقل کا محتاج ہے نہ علم کا محتاج ہے۔ جب تک ہماری عقل کو اور ہمارے علم کو وحی کی روشنی نہیں ملتی، ہم ایمان کا سفر مکمل نہیں کر سکتے۔ عقل تو درمیان میں ہی رہ جائے گی، عقل تو یہ کہہ رہی تھی کہ آدمی پہلے بندر تھا اور یہ انسان جو ہے یہ اس کی ارتقائی شکل ہے، یہ عقل نے کہا۔ لیکن اکبر الآبادی بڑے عظیم شاعر گزرے ہیں، بات مزاح میں کرتے ہیں لیکن حقیقت بیان کرتے ہیں، تو انہوں نے اس پر ایک شعر کہا، بڑا سادہ سا شعر ہے، کہ ارتقاء پر بھی آدمی نہ ہوئے، ارتقاء پر بھی آدمی نہ ہوئے، یا الہی یہ کیسے بندر ہیں۔ آج جو لوگ وحی کا انکار کرتے ہیں، حدیث کا انکار کرتے ہیں،
سنت کا انکار کرتے ہیں، اس کی آئینی اور قانونی حیثیت کو تسلیم نہیں کرتے، علم دین کا انکار کرتے ہیں۔ میں ان سے یہی کہتا ہوں، یا الہی یہ کیسے بندر ہیں؟ دیکھیں فتنوں کا دور ہے اور یہ فتنے روز اول سے چلے آ رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں ہی فتنے شروع ہو گئے تھے۔ اسود انسی نے ختم نبوت کا انکار کیا، دعویٰ کیا اس نے نبوت کا۔ مسلمت القذاب نے، اس نے دعویٰ کیا نبوت کا۔ یہ فتنے ہیں نا۔ مجھے حضرت کو دیکھ کر ذکر فرما رہے تھے حضرت شیخ بنوری رحمت اللہ علیہ کا، ان کا ایک جملہ یاد آ گیا، میں ان کا ایک مضمون پڑھا تھا کافی عرصہ ہو گیا، تو اس میں فتنوں پر کلام کرتے ہوئے حضرت مولانا سید محمد یوسف بنوری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ فتنہ جو ہوتا ہے نا، اس کی اپنی کوئی شکل نہیں ہوتی، یہ کسی حقیقت کا بہروپ اختیار کر کے نمودار ہوتا ہے، اس کا اپنا کوئی تعارف نہیں ہوتا، اپنی کوئی پہچان نہیں ہوتی، یہ کسی اور کا تعارف اٹھا کے کسی اور کی شکل کو اختیار کر کے بہروپ بنا کر سامنے آتا ہے، اور بہروپ جو ہوتا ہے اس کی عمر زیادہ نہیں ہوتی، زیادہ نہیں ہوتی۔ آپ دیکھ لیں، جیسے حضرت ذکر فرما رہے تھے کہ قدریہ کا فتنہ اٹھا، خوارج کا فتنہ اٹھا، حدیث کا انکار کیا، ہمیں تو قرآن کافی ہے، کہاں ہے آج؟ ہاں، ان کا ارتقا ہوا، اور ماضی قریب میں اور عصر حاضر میں بھی علم کے نام پر کئی بندر ہیں جو اچھل کود کر رہے ہیں کہ ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے، ہم قرآن کو براہ راست سمجھیں گے۔ کیسے سمجھیں گے؟ نہیں سمجھ آ سکتا، ہم پر نازل ہوا جو ہم خود بخود اس کو سمجھیں، جس ہستی پر نازل ہوا ان کے فرائض نبوت میں یہ بات شامل تھی کہ وہ قرآن کریم کی تلاوت بھی کریں اور اس کی تعبیر اور تشریح بھی ساتھ کریں اور اس کا عملی نمونہ بھی امت کے سامنے پیش کریں۔ تو کیا فرمایا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون۔ کہ ہم نے اس لیے آپ کو بھیجا ہے اور تمہی میں سے ہم نے اپنے رسول کو بھیجا ہے کہ وہ تمہارے سامنے میری کتاب کی آیات کی تلاوت فرمائے اور تمہارے اخلاق جو ہیں ان کو پاک کر دے، اور پھر تمہیں کتاب کی تعلیم دے، اور پھر تمہیں دانائی اور حکمت کی باتیں تمہیں سمجھائیں اور اس کی تعبیر اور تشریح کریں، اس کی تفصیل بیان کریں، اور تمہیں وہ کچھ بتائیں، وہ علم تمہیں دیں جو تم نہیں جانتے۔ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ۔ تو قرآن کریم کی تعبیر، تفسیر، تشریح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض میں تھی۔ الفاظ وحی، کتاب کے الفاظ تلاوت کر کے الفاظ کی بھی تعیین کی، الفاظ کی ادائیگی جو ہے اس کی بھی تعیین فرمائی، اور پھر اخلاق سنوارے، ادب سکھایا کہ اس کتاب کو کیسے سمجھنا ہے۔ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابِ، جب ادب سکھایا، تزکیہ باطن کر دیا، تو پھر
مؤدب جماعت صحابہ کو سامنے بٹھا کے پھر ان کو کتاب کی تعلیم دی اور پھر ان کو وہ علم عطا فرمایا جو وہ نہیں جانتے تھے. تو جناب وہ علم حدیث کا علم ہے، حدیث کے ذریعے ہم تک قرآن کی تفسیر پہنچی ہے. تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ جس نے بھی براہ راست حدیث کا انکار کر کے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی وہ گڑے میں گرا، گمراہی کے گڑے میں گرا، برباد ہوا. وہ کہاں ہے آج؟ ان کی علمی حیثیت جو ہے اس سے کون نفع اٹھا رہا ہے ان کے اس علم سے؟ وہ علم نافع نہیں تھا. سر سید احمد خان نے جن نظریات کو پروان چڑھایا، ہم نے تو پیغمبر بنا دیا اس کو، انکار کیا حدیث کا، وحی کا، فرشتوں کا، جنات کا. اسلم جراج پوری اتنا بڑا آدمی تھا، حافظ قرآن تھا، حدیث کے انکار کیا، کون جانتا آج اس کو؟ غلام احمد پرویز بڑا مفکر تھا، بڑی ادق تحریر لکھنے والا تھا، بڑا انصاف پرداز تھا، رو رو کر قرآن کا درس دیتا تھا، میں نے خود جا کے اس کا درس سنا براہ راست. لیکن کہاں ہے؟ کون جانتا ہے اس کو؟ وہی جانتے ہیں جو اسلام کے اندر رکھنا ڈالنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کی صفوں میں انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں، ذہنی انتشار میں مبتلا کر کے ہمیں ایمان و یقین کی نعمت سے محروم کرنا چاہتے ہیں، وہی جانتے ہیں بس. اور وہ کتنے ہیں گن لیں. کہاں ہے عبداللہ چکرالوی؟ میں اس کا مکان دیکھ کے آیا پچھلے دنوں، چکرالا میں گیا، مجھے بتایا کہ یہ دیکھیں یہ اس کا مکان ہے. واللہ العظیم عبرت کا نشان تھا، اس کی نسل بھی ختم ہو گئی ہے، مکان ویران پڑا ہے، کچھ بھی نہیں. وہاں جو تفسیر اس نے لکھی نزولی ترتیب سے اس نے قرآن مرتب کر کے شائع کیا کہ اس طرح قرآن کی ترتیب ہے، یوں پڑھنا چاہیے، نہیں چل سکا. جو مرضی کر لیں وہی مصحف چل رہا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو لکھوایا، جس ترتیب سے لکھوایا وہی آج تک چل رہا ہے، جو اس کا معنی اور مطلب بیان کیا وہی آج تک چل رہا ہے. بات کو مختصر کرتا ہوں. میرے عزیز طلبہ آپ فارغ ہو گئے اس نصاب سے جو ایک متعین نصاب ہے جس کو آپ نے پڑھا، لیکن اس سے باہر بھی بہت کچھ ہے، بڑی وسیع دنیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو سب سے پہلا کام کیا ہے؟ آپ نے جہالت کو دور کر کے علم کو پھیلایا، علم حقیقی، کتاب اللہ، اس کو پھیلایا. علم کے نور سے، اس کی روشنی سے کفر، شرک، اس کی جہالت کی ان تاریکیوں کو ختم کر کے اس نور کو آپ نے دنیا میں پھیلایا اور تعلیم کے ذریعے شعور دیا. اور دوسرا کام کیا ہے؟ آپ معلم بن کر آئے تھے تو علم دیا. اور دوسرا کام کیا ہے؟ وَيُزَكِّيهِمْ، کہ آپ نے جیسے حدیث میں فرمایا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ، کہ اخلاق مکمل فرمائے، اس لیے میں آیا ہوں. تو آپ دعوت اور تبلیغ کے میدان میں نکلیں گے، آپ کو فتنے نظر آئیں گے، قادیانیت کا فتنہ ہے، انکار حدیث کا فتنہ ہے، لادینیت کا فتنہ ہے، سیاست کے میدان میں آئیں گے وہاں فتنے آگے کھڑے ہیں، جو آپ کے اس روپ کو، یہ بہروپ نہیں ہے، روپ ہے، جو اس کا مذاق اڑائیں گے. آپ کو بہت بندر ملیں گے، لیکن وہاں وہ ڈارون کی تھیوری کے مطابق، میں ان کو بندر نہیں کہتا، کیونکہ وہ جو اس نظریے کے قائل ہیں کہ انسان پہلے بندر تھا اور ترقی کرتے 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 وہ انسان بن گیا. تو میں نے ایک بندر سے میں نے سوال کیا کہ یہ ترقی رک کیوں گئی، ارتقا اس سے آگے کیوں نہیں چلے، کچھ اور بنتے نا، پھر کچھ اور بنتے. تو آپ کو ان فتنوں سے واسطہ پڑے گا، تو ان تمام فتنوں پر آپ کی نگاہ ہونی چاہیے، ذہن کو وسعت دیں، اخلاق کا ہتھیار آپ کے پاس ہونا چاہیے. اور جیسے حضرت فرما رہے تھے محبت اور محنت، یہ دو چیزیں ہیں. تو آپ جس میدان میں بھی نکلیں آپ کو فخر ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو شیخ الہند کے اس مکتب فکر کے ساتھ وابستہ کیا ہے.
امیر شریعہ سید عطاءاللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ میں محمد قاسم نانوتوی کا علم لے کر نکلا ہوں اور میں نے شیخ الہند کے نقش قدم پر چلنے کی قسم کھا رکھی. تو جناب ہم اسی راستے پر ہیں. اور آخری بات یہ ہے کہ جتنے بھی مدارس ہیں پاکستان میں بالخصوص اور دنیا بھر میں بالعموم, یہ سب ہمارے اپنے مدارس ہیں. یہاں سے جو فوجیں نکل رہی ہیں یہی مستقبل میں اس دین کے مبلغ ہیں, مناد ہیں, اس کے سپاہی ہیں. اور جتنی دینی جماعتیں ہیں ہم سب آپس میں حلیف ہیں, حریف نہیں ہیں. اور جتنے بھی علماء ہیں یہ سب ہم آپس میں ہم بھائی ہیں. اس نقطہ نظر کو سامنے رکھتے ہوئے, اجتماعیت کو قائم رکھتے ہوئے, اپنا اعتقادی, اپنا نظریاتی, اپنا علمی اور عملی سفر کو جاری رکھیں اور اپنی قیادت پر اعتماد رکھیں کہ یہ لوگ ہمیں کبھی کسی دوسرے باطل کے دروازے پر نہیں لے جائیں گے, ہمارا سودا نہیں کریں گے. اعتماد کریں اپنے اکابر پر. آج تک ہمارے بزرگوں نے ہمارا سودا نہیں کیا, الحمدللہ. اور اسی راستے پر چلیں گے, اسی پر مریں گے, اسی پر جان دیں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. اللہ سبحانہ و تعالی جامعہ مخزون العلوم کو آباد اور شاد رکھے. حضرت درخواستی نبر اللہ مرقدہ کا فیض جیسے چل رہا ہے تا قیامت یہ چلتا رہے, یہ نسبتیں قائم رہیں. حضرت کی اولاد جو ہے اللہ سبحانہ و تعالی ان کو سلامت رکھے اور اپنے آبا اور اپنے اجداد کے نقش قدم پر ان کو چلائیں اور ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.